अस्सलाम वालेकुम सर, क्या हाल है? खैरियत से? मैंने कहा हम लोगों को बती अभी आदत हो गई है रोज मिले। ओए क्या बात है जी, क्या बात है। वेरी वेलकम पाशा साहब जी। म्यूट खोलता हूँ जी। वेलकम जी पाशा साहब। आजकल आजकल सारी जो है ना और नई नई ट्रेनिंगों में लगे हुए हैं यार, ये देखना किस तरह खुलता है। मैं मेरा भी आज अस्सलाम वालेकुम, क्या बात है। हाँ जी सेटिंग सारी सेटिंग कर ले जी सर। बिल्कुल, आप सुनाए कैसे हैं? फर्स्ट क्लास फर्स्ट क्लास। मैंने कहा जी कोई ना कोई एक्टिविटी जरूर करनी है। हाँ जी जी बिल्कुल, ये बहुत जरूरी है सर। हमने कल भी ऐसे मीटिंग की थी और उस दौरान फिर हमने रिलेशन वगैरह भी इकट्ठे किए दोस्तों से और वो अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी खासी माहौल बन गई है। अभी करते हैं, सब लोग आ रहे हैं जी। फैजलाबाद से राणा वसीम साहब, हाँ जी वेलकम जनाब आपको भी। और गुजरात से इजाज साहब, हाँ जी वेलकम जी आपको भी। जिस चीज की अपनी साउंड जो है वो मैं इसको वो कर देता हूँ। शाइस्ता कैसी हैं आप? ठीक है? जी बिल्कुल ठीक ठाक, आप सुनाएं। वेलकम, हमने हमने ये भी देखना था। सही बात है, नहीं आपने कोई ज्यादा ही हाईटेक कर दिया सारा सिस्टम। मैंने कहा हमने ये भी देखना था। मैं आज ना इंडिया की डिस्ट्रिक्ट पेट्स थी तो 136 लोग थे, उन्होंने मुझे लाइन पे लिया और आधा घंटा मुझसे भी 5 मिनट का सेशन करवाया। तो मैंने कहा हम लोग क्यों नहीं करते हैं यहाँ पे। चले अभी सारे लाइनअप हो गए। अच्छा जी सिंधु साहब भी है, वेलकम। टोटल कितने पार्टिसिपेंट्स हैं आज? आज आज देखे कितने पार्टिसिपेंट आते हैं। अच्छा मेरे हिसाब से 25 तो होने चाहिए जी। अच्छा अब सब ऐसा ऐसा सेटिंग कर लें फिर हम एक बकायदा इसको वो करेंगे। मैंने पीडीजी को भी इन्फॉर्म किया है, कभी कोई पीडीजी भी आ जाए तो ये सारे जो है ना ट्रेनिंग सेशन चल रहे हैं। जिस तरह अच्छा मैं करूंगा कि चूंकि डिस्टॉर्शन होती है ना तो सबके माइक बंद करके ना फिर वन बाय वन जिसने बोलना होगा उसका माइक खोलते जाऊंगा। सही सही,
ठीक है ना जी, वो ताकि इसकी हमें पता चल जाए, इससे पहले कि हम डिस्ट्रिक्ट असेंबली करें हमें पहले ही पता चल जाए कि क्या क्या होने वाला है। हाँ सही है, बड़ी अच्छी कोशिश है आपकी। तो अभी हम और देखते हैं, हम तो बस 5 एक मिनट में। और जी वसीम साहब वेलकम जी। सलाम अलैकुम। जी, वेलकम। मैं आवाज एडजस्ट कर लूं, लेट मी। नहीं, सारी एडजस्ट कर ले, अभी सारी आवाजें मुझे नजर आ रही हैं कि और ये सारी रिकॉर्डिंग भी हो रही है ताकि देखें कि क्या कहाँ का लूप होल है हमारे, मतलब। हाँ जी, डॉक्टर बिलाल साहब मुल्तान से भी वेलकम जी। हेलो। जी, डॉक्टर साहब आवाज आ रही है? जी, डॉक्टर बिलाल साहब हैं, डॉक्टर इब्रार साहब भी आ गए। और देखिए कितने हम इतने वेले हैं कि हम कहते चलो कोई ना कोई क्लास ही होती है हमारी। ठीक है जी, तो बस अभी दो और आ जाए ना, फिर गुजरात से जा साहब आप ठीक हैं? एजाज साहब गुजरात से। अपने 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 माइक सेट कर लेना। वेलकम अनदर डिप्टी गवर्नर। आज हमारे डिप्टी गवर्नर की लाइन लग जाएगी, सबको पता चल जाएगा। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, अपनी वीडियो खोले जी। वालेकुम सलाम, आवाज आ रही है? वीडियो नहीं आ रही सर। नहीं, आ रही है, अब आना शुरू हो गई है। अच्छा जी, कैसे हैं आप सब लोग? जी सब लोग एक वन बाय वन बोलेंगे ना, क्योंकि हाँ जी। इनाम साहब आप बताए जी, आपके हाल क्या है? चले जी, अल्लाह का शुक्र है सर। नमस्कार। कल सर हमारी मीटिंग हुई थी इसी तरह की और बड़ी वो सक्सेसफुल रही, और इसी तरह हमने कुछ दोस्तों ने कंडीशन दी थी, और हमारा प्लान ये है कि कमिंग सैटरडे को और मुख्तलिफ इलाका में जाके और मुख्तलिफ लोगों को राशन तकसीम किया जाए। उसमें हमने मुख्तलिफ एरियाज में जो जो दोस्त रहते हैं वो दो दो तीन तीन उनकी टीम बना दी गई है, वो अपने अपने एरिया में जाके वो डिस्ट्रीब्यूट करें। तो एक हमारा जो मेजर दोस्त है उसकी आजादी है, वो सारी परचेजिंग करेगी। तो कल हमने ये बड़ा अच्छा एक कॉन्फ्रेंस करके और इस तरह काम किया है। बाकी आप लोग अच्छा मशवरा दे तो चले चले, वेरी गुड। अब 12-14 लोग हो गए और अभी चल रहा है। तो डॉक्टर बिलाल साहब आप सुन रहे हैं? मेरा ख्याल है डॉक्टर बिलाल साहब नहीं सुन रहे। अपना माइक सेट करें आप। मैं कुछ कहना चाह रहा हूँ बेजी साहब। हाँ जी, आप ऐसा करें, आप सबसे पहले तलावत करें, उसके बाद काम शुरू करते हैं। सदीक जाट साहब, मैं तलावत करूं जी? आप तलावत करें ताकि फिर हम बकायदा तौर पे ना इसको शुरू करें। जी, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد
ولم یکن اللہ کفوا احد. بہت شکریہ جی, ماشاءاللہ. چلے جی اب ہم لوگ آگے ہیں تو لیٹ می سٹارٹ وسیم, رانا وسیم صاحب سے شروع کرتے ہیں. ان کا میں مائک کھول رہا ہوں. رانا صاحب آپ ذرا بتائیں کہ اتنے دنوں فارغ گھر میں بیٹھ کے آپ کے کیا خیالات ہیں. آج کا سبجیکٹ جو رکھا ہے نا وہ یہ ہے کہ رول آف روٹیرین پولیٹیکل پوزیشن, کہ آج کل حالات میں اب ہمیں نکل کے کیا کرنا چاہیے سب سے پہلے, جبکہ ہم کٹھے نکل بھی نہیں سکتے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جو روٹیرین ایک بندے کی جو ایکچوئل روٹیرین جون سا ہے وہ تو ہے ایک ورکر بندہ. اس کے لیے ضروری ہے کہ اس وقت جو کمیونٹی میں کرائسس آیا ہوا ہے ہم پلان کریں کہ ہم اپنا رول کہاں کہاں پلے کر سکتے ہیں, آن ویری سیفر سائڈ کہ ہم جو گورنمنٹ انسٹرکشن کو بھی فالو کرتے ہوئے اور ہم کمیونٹی کو کیسے ڈلیور کر سکتے ہیں. تو ہم نے یہاں پہ تھوڑا سا جو کیا ہے وہ ہے کہ ایک تو ہم چھوٹے لیول پہ اپنے تئیں کچھ راشن جون سا ہے لوگوں کو سپلائی کر رہے ہیں, اور ساتھ تھوڑے سے ہم نے جو سینیٹائزر ارینج کیے تھے وہ تو بندے آن ڈیوٹیز ہیں کئی پولیس والے یا دوسرے احباب ہیں ان تک پہنچائے ہیں. تو ابھی تک تو ہم نے یہ دو کام کیے ہیں اور مزید اس پہ جو سر ہم ورکنگ کر رہے ہیں. تو ایسے کہ آج میری مبارک صاحب سے بات ہوئی تھی تو وہ کچھ اپنے سوٹ جو سے نا وہ تیار کروا رہے ہیں, تو فردر ہم جو سا ان کو بھی ڈلیور کروائیں گے اپنے ڈاکٹر حضرات کو کیونکہ وہ فرنٹ لائن سولجر ہیں ہمارے. تو یہ دو تین چیزوں پہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ جون سا ہے نا اس کو فوکس کر کے اور ڈلیور کرے. جی سر جی بہت شکریہ, اپنے خیالات کا اظہار کیا. میں چاہوں گا کہ اب اس کے بعد یہاں پہ ڈاکٹر ہیں یہ ذرا گورنمنٹ کے ساتھ, ڈاکٹر ابراز صاحب ڈاکٹر گورنمنٹ کے ساتھ مل کے پروجیکٹ کر رہے ہیں, ذرا دو منٹ اس کے بارے میں ڈاکٹر صاحب بتائیں پھر ہم آگے چلیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سب سے پہلے شکریہ ادا کروں گا گورنر صاحب عظیم صاحب کا کہ انہوں نے ارینج کی اور اس حالات میں بھی ہمارے ساتھ رابطے میں ہیں. تو میں اپنے کلب, میرا کلب کا نام ہے آر سی ایمنا بار, تو میں اس کا ممبر ہوں. تو ہم اپنے کلب کی طرف سے ایک گورنمنٹ کے ساتھ مل کر جو بیرون ملک سے لوگ آئے ہیں ان کا ڈیٹا اکٹھا کرنے میں حکومت کا ساتھ دے رہے ہیں, اپنی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کا ان کے پاس جاتے ہیں اور ان کا ڈیٹا جو باہر سے لوگ آئے ہیں ان میں معاونت کرتے ہیں. وہ بڑی مشکل سے مل رہے ہیں جو دہلی کے حساب سے ہمیں وہ ڈیٹا پرووائڈ کرتے ہیں. تو ہم سرکاری لوگوں کے ساتھ جا کر ان بچوں بندوں کو ڈھونڈتے ہیں جو باہر سے آئے ہیں اور ان کی خیریت یا ان کو تسلی دیتے ہیں کہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے, اگر تو آپ کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہے تو پھر ہمارے ساتھ جانا ہوگا ٹیسٹ کرا سکتے. تو دوسرا ہم, میں نے اپنے کلب کی طرف سے جو ڈاکٹر فرنٹ لائن پر کام کر رہے ہیں ان کو میڈیکل کٹس, فل باڈی میڈیکل کٹس دی ہیں. وہ 35 کے قریب میرے پاس پڑی تھیں تو میں نے وہ روٹری کی طرف سے وہ فل باڈی میڈیکل کٹ جو ہے نا وہ سی او ہیلتھ اور ڈی سی او ڈسٹرکٹ شیخوپورہ کو میں نے ہینڈ اوور کی ہیں. یہ اس کی تصویر بھی ہے. تو اس کی ہمارے ضلع میں بہت زیادہ اشد ضرورت تھی تو وہ انہوں نے بڑا شکریہ ادا کیا ہے. وہ میں نے روٹری کی طرف سے ہی اور اپنے کلب کی طرف سے وہ کٹس ہیں وہ ڈی سی او صاحبہ اور سی او ہیلتھ صاحب کو پرووائڈ کی ہیں. اس کے علاوہ ہم اپنے کلب کی طرف سے مخیر حضرات سے راشن, جو غریب لوگ ہیں جو دیہاڑی دار لوگ ہیں یا جو بال مزدور ہیں ان کو ہم ڈیلی کی بنیاد پر راشن بھی تقسیم کروا رہے ہیں مختلف این جی او کے ساتھ مل کر, مختلف مخیر حضرات کے ساتھ مل کر وہ ہم باہمی تعاون سے وہ ایک جگہ پر اکٹھا کرتے ہیں اور شام کو ان کو پھر تقسیم کر دیتے ہیں. ہمارا یہ پالیسی ہے کہ ان کی تصویر نہ لی جائے, اس طرح ان کی دل آزاری ہوگی. تو سوری ہم وہ راشن جو پڑا ہوتا ہے اس کی تصویر تو لے سکتے ہیں لیکن جب
उनको दे रहे होते हैं तो फिर हम वो तस्वीर नहीं ले सकते ताकि उनकी वो मीडिया पे ना आए। बहुत से लोग सफेद पोश हैं जो उनके हालात भी बड़े ख़राब हैं लेकिन वो अमदाद लेना नहीं चाह रहे, लेकिन उनकी बनती भी है कि उनके पास अब घर में वो उनका डाटा हम लेते हैं डेली बेसिस पे और उनको प्रोवाइड कर लें। बहुत शुक्रिया। अब मैं चाहता हूँ कि हमारी बहन शाइस्ता अपने अपने ख्यालात का इजहार करें इस पे। जी प्लीज शाइस्ता। जी पहले तो अस्सलाम वालेकुम सबको, और सेकेंडली हम लोग जो काम कर रहे हैं हम भी मोर और लेस सेम यही चीज़ कर रहे हैं, लेकिन इंडिविजुअल लेवल पे, क्योंकि हम लोग इकट्ठा तो जाहिर बात है लोगों को नहीं कर सकते। दो स्कूल्स जो हम लोगों ने अडॉप्ट किए हैं वो फ्री ऑफ कॉस्ट हम लोग रन कर रहे हैं और सारा एक्सपेंसेस भी बेयर करते हैं। तो उधर हम लोगों ने शॉर्टलिस्ट किया है जितनी बेवाएँ हैं या जो मजदूर तबका वहाँ पर है। अब वो तो खैर अब जैसा 350 के एक स्कूल है तो अब उसमें क्वांटिटी बहुत ज़्यादा है, लेकिन हम उसको कैटेगराइज किया है और सबसे पहले हमने बेवाह जो है उनको दिया है, फिर इसी तरह से हम ग्रेजुअली करें क्योंकि हम लोगों के पास कोई बाहर से तो कोई फंड आते नहीं है, आपस में ही हम लोगों ने कलेक्शन किया है। तो उसमें फिर हम सारों को कोशिश कर रहे हैं कि थोड़ा थोड़ा करके ना दो दो तीन तीन को देते जाए। कुछ लोगों को तो ऐसे जो रेगुलर लेने वाले हैं वो आके घर से भी लेके जा रहे हैं लेकिन एक एक को करके बुलाते हैं, और पिक्चर्स किसी चीज़ की भी नहीं ले रहे क्योंकि जाहिर बात है वो तो हमने शॉपकीपर्स जो हैं उनके साथ डील किया हुआ है, उनको पेमेंट कर देते हैं, लोग उधर से जाते हैं उधर से पिक करके चले जाते हैं। वैसे सच कोई रिकॉर्ड हम लोग नहीं करे कोई भी चीज़ फोटोग्राफ्स और उस है, लेकिन वैसे जो है वो उनको पैसे दे देते हैं और वो फिर जाते हैं उधर से कलेक्शन करके। और कई लोगों को पैसे दे दिए हैं वो अपने घर के करीब से खरीद लेते हैं क्योंकि आपकी ट्रांसपोर्टेशन भी आसान नहीं है, जैसे महमूद बूटी वाला हमारा स्कूल बहुत दूर है तो उधर ही पैसे ट्रांसफ़र उनके अकाउंट में कट दिए थे, वहाँ से फिर वो ग्रेजुअली एक एक दो दो करके उनको देते जा रहे हैं। जी थैंक यू शाइस्ता, आपने अपने ख्याल का इजहार किया और अच्छा है हम ये चीज़ें सुनते हैं, हम आइडियाज भी बनाते रहेंगे। तो अब मैं इसके बाद ये राजा आसिम साहब को कहूँगा क्योंकि इनके भी काफ़ी प्रोजेक्ट जो है वो फूड के लिए चलते हैं। राजा साहब आप ज़रा अपना बताइए। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम राजा आसिम हनीफ है, मेरा ताल्लुक रोटरी क्लब इस्लामाबाद प्लाटिनम से है, क्योंकि कुछ नए चेहरे हैं जिनसे हम इतने ज़्यादा शनासा नहीं है तो मैंने कहा बेहतर है तारुफ भी करा दें। जी जी बिल्कुल। अच्छा सर, अभी हम ये कर रहे हैं कि हमने बेसिकली जिस तरह कल सुहेल साहब ने भी कहा था कि राशन के लिए जो उनकी स्ट्रेटजी है कि वो जो मोहल्ले का या शॉपकीपर जो रिटेलर होते हैं उससे वो खाता रजिस्टर वगैरह चेक कर लेते हैं, तो उसके बाद आज सुबह फिर हमने अपने डायरेक्टर्स की एक मीटिंग बुलाई हुई थी तो हमने उस चीज़ को भी काफ़ी डिस्कस किया, लेकिन जो कंक्लूजन ये थी कि जो अभी ये जो कोरोना का सिनेरियो है इसमें शायद हम इतना डिजर्विंग और नॉन डिजर्विंग केस कर इतने शॉर्ट स्पैन में शायद डिसीजन ना कर पाए, तो फिर हमने म्यूचुअली ये डिसाइड किया कि हो सकता है क्योंकि अभी जो हमने राशन डिस्ट्रीब्यूट करना है कल वो 400 फैमिलीज के लिए हमने अल्हम्दुलिल्लाह अरेंज किया है, तो हमें था शायद हो सकता है कि 10-15% ऐसे लोग हो जो उतने ज्यादा डिजर्विंग ना हो, तो उनके लिए फिर 80-85% लोगों का एक देखते हुए फिर हमने ये डिसाइड किया कि ठीक है इंसान है गलती तो हो सकती है लेकिन हम जो अभी 400 लोगों के लिए हमने डेटा इकट्ठा किया है उन सबको हम देंगे, और इसी तरह जो हमने कुक फूड का एक शुरू किया हुआ है कि हम रोजाना दोपहर में 12-12:30 बजे के लगभग एक हमारी गाड़ी है जिसमें हमारा एक ड्राइवर होता है, एक हमारा रोटेरियन तो नहीं है खैर हमारा एक हमने जो अपनी फ्री डिस्पेंसरी बनाई हुई है वहाँ पे हमारा एक एम्प्लॉई है, तो वो तकरीबन 300 लोगों में डेली जो है ना हम ये जो चना पुलाव वगैरह होता है ये इसके पैक्स फिर हम डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, तो वो अल्हम्दुलिल्लाह वो भी हमारा डेली की बेस पे जारी है, तो फिलहाल तो हम इन्हीं चीज़ों को कंटिन्यू कर रहे हैं। आज मेरा इतफाक से चक्कर लगा था NIH में नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ इस्लामाबाद में, तो क्योंकि जो वफाकी गवर्नमेंट की तरफ से सबसे जो मेन उनका आप कह लें कि जो कोरोना वायरस के लिए ऑपरेशन सेंटर है वो NIH ही है,
صوبوں کا ڈیٹا بھی وہی کمپائل کر رہے ہیں, تو ان سے میں نے چیک کیا کہ جی یہ صورتحال کب تک کنٹینیو رہنے کے چانسز ہیں. تو اس میں جو مجھے وہاں سے فیڈ بیک یہ ملا ہے کہ یہ اپریل کا مہینہ تو یہ لیں گے کم از کم, اور مے بی شاید نیکسٹ منتھ میں بھی یہ چلا جائے. تو اس کے لحاظ اب جب یہ انداز ہمیں اس کا جو انفارمیشن وہاں سے ملی, تو اس کے لحاظ سے پھر ہم یہ بھی پلان کر رہے ہیں کہ جو اماؤنٹ, کیونکہ ہم نے اپنے کلب کی طرف سے جتنی اماؤنٹ ارینج کی ہے تو کچھ ہم اور ارینج کر رہے ہیں. پھر ابھی یہ ہے کہ ہمارے جو حلقہ احباب ہے وہاں بھی میں نے آج سب سے کہا ہے, تو ہمیں امید ہے کہ اس کو ہم جو کک فوڈ والا ہے خاص طور پہ, یہ تو ہم اپریل کا پورا مہینہ لے کے چلیں گے. تقریباً ہمارا جو ڈیلی کا ایکسپینس ہے دیٹ از 20,000 روپیز پر ڈے, تو وہ تو ہمارا الحمدللہ کافی تقریباً 50% زیادہ ارینج ہو چکا ہے, اور باقی بھی انشاءاللہ ہو جائے گا. میں دیکھتا ہوں کہ اس میں کوئی خاص ہمیں پرابلم نہیں آئے گی. صرف راشن کا ہم اب دیکھ رہے تھے کہ یہ جو ہم کل ڈسٹریبیوٹ کریں گے 400 فیملیز کا, تو اس کے لیے تھوڑا سا بھی ہم پھر ایک اور ڈونیشن کی ڈرائیو اپنے حلقہ احباب میں شروع کریں گے, کیونکہ اپریل کے آلموسٹ جو لاسٹ ویک ہوگا اس میں یہ پوزیشن کلیئر ہوگی, لیکن ایکسپیکٹیشن یہی ہے کہ یہ لمبا چلے گا اور ہمیں کچھ اور دوبارہ راشن کو شروع کرنا پڑے گا. بہت شکریہ راجا صاحب, بڑا بڑی انفارمیٹری باتیں ہوئیں, اور میں ویلکم کہتا ہوں زاہد مجید ساہی صاحب ہیں چیچا وطنی, اور فہیم اصغر صاحب لاہور سے, جبکہ میجر سہیل صاحب بھی سب نے جوائن کیا ہمیں. ویلکم جی سب کو. ہاں جی, اب میں چاہوں گا اعجاز صاحب گجرات سے ہیں, تو یہ ذرا اپنے ایکٹیویٹی کے بارے بس 2 منٹ میں بریف کر دیں. اعجاز صاحب, اعجاز صاحب سن رہے ہیں آپ؟ چلیں جب تک میجر سہیل صاحب کے پاس چلتے ہیں تو میجر سہیل صاحب کی بات سن لیتے ہیں. جی میجر صاحب پلیز. سر السلام علیکم. السلام علیکم ایوری باڈی. جی اصل میں آج ہم نے جو ٹوٹل ایکٹیویٹی, جیسا کل میں نے بتایا تھا, سینیٹائزر کا ہم نے ارینج کیا ہے اور ماسک کا, اور سینیٹائزر تقریباً 30 لیٹر ہم نے ارینج کیا ہے. اس کے لیے جو باٹلز ہیں وہ ایک دو جگہ پہ ہم نے بات کی ہے, جو باٹل مینوفیکچرنگ ان کے اوپر پاس جو باٹلز ہیں وہ پیٹنٹ ہوتی ہیں کہ یہ فلاں کمپنی کی ہے فلاں کمپنی کی ہے. وہ میں نے 3 کمپنیوں کے نام لیے تھے, میں نے کہا ان کے سی اوز کا میں دے دیں ٹیلی فون کانٹیکٹ وغیرہ بھی لے لیا ہے, تاکہ ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ ہم نے ان کو بیچنا نہیں ہے, ان کو ہم نے ڈسٹریبیوٹ کرنا ہے اس سینیریو میں. کیونکہ میرے جو ایکسپیرینس ہے اس میں آپ دیکھیں جو سیکیورٹی گارڈ کھڑے ہوتے ہیں کہیں پہ بھی کھڑے ہوتے ہیں بینکوں کے باہر یا جہاں پہ بھی, ان کے پاس کوئی چیز نہیں ہوتی اور وہ ہر بندے کو چیک کر رہے ہوتے ہیں, وہ زیادہ ولنریبل ہیں. اس کے بعد یہ پولیس کے لوگ ہوتے ہیں یا رینجرز کے لوگ جو کھڑے ہوتے ہیں یا یہ ریڑیاں وغیرہ لگا کے جو لوگ کھڑے ہوتے ہیں, ان کے پاس کوئی ایسی چیز نہیں ہوتی, وہ ہر کسی کو فروٹ اٹھا کے دے رہے ہوتے ہیں, وہ اٹھا لیتا ہے اس کو واپس رکھ رہے ہوتے ہیں وغیرہ اس طرح کرتے ہیں. ایک تو یہ ہم نے سینیٹائزر کرنا ہے, دوسرا ہم نے ماسک ہیں, ماسک ہمیں 3 طرح کے ملے تھے. ایک تو 50 گرام والا ماسک ہے اس وائٹ والا, ایک جو ہے وہ 3-ply 4-ply والا جو ماسک ہے وہ ہے N95 ایگزیکٹلی, کافی کاسٹلی ہے اور وہ آرڈر پہ بنتا ہے, مگر اس کے علاوہ ہم نے ایک اور N95 سے ملتا ہوا 4-ply والا ماسک ہے اس کا بھی کیا ہے, ان کو ہم نے آرڈر آج پلیس کر دیا تھا. سوٹ بھی پورے ہیں مگر وہ ابھی شاید ہماری ریکوائرمنٹ نہیں ہے اتنی زیادہ, اگر ڈاکٹرز کو دینے ہوں گے تو وہ ہم اس کے لیے ارینج کریں گے. تو 3-4 طرح کے سوٹ ہیں, وہ ایک خاتون ہے وہ انہوں نے ارینج کیے ہوئے ہیں, مگر بیسک ہم نے فوکس اس وقت جو راشن ہے وہ تو تبسم کر رہی ہے, مطلب انہوں نے بتایا ہوگا, اور وہ سولی کیونکہ ان کا ایریا ایسا ہے کہ وہاں پہ ریکوائرمنٹ ہے راشن کی. اور جو دوسرا, اور ان کے پاس کافی کانٹیکٹس بھی ہیں جیسا کل میں نے بتایا تھا, جو سینیٹائزر اور ماسک ہیں وہ ہم نے ڈفرینٹ مغل پورہ میں ہمارا ایک ہے اپنا آفس کا لڑکا اس کو دیے ہیں, کچھ میں اپنے پاس یہاں پہ لے کے آیا تھا. پھر میں نے جو لوگ ڈیفینس میں ہیں وہ اپنے آفس کے ایک لڑکی جو آئے ہیں میڈز وغیرہ اور یہ وہ جو کام کرنے والے لوگ ہیں ان کو میں نے کہا تھا کہ کہیں پہ کھڑے ہو کے ماسک پلس سینیٹائزر وہ ہم نے ڈسٹریبیوٹ کرنے ہیں.
تو باقی تبسم کے پاس بھی ہیں جو علاقے میں یہ آج بھی نکلی ہوئی تھیں, تو میں نے ان کو کہا تھا کہ خود بھی ماسک شاسک پہن کے رکھیں, پتہ لگے بعد میں جو ہے نا وہ اپنی جان کے لالے پڑ گئے ہیں سوشل میڈیا کرتے ہوئے. شکریہ ویری مچ جی میجر صاحب, بڑی اچھی ہم ریپیرین ایک دوسرے سے, ابھی ایسا موقع نہیں ہوا کہ ہم اپنے ایکسپیرینس شیئر کریں, تو میں یہ چاہتا ہوں کہ اب انعام صاحب بیٹھے ہوئے اوپر ساری چیزیں, ہاں جی اب ذرا آپ دو منٹ دیجیے, آپ نے کچھ کیا ہے یا آپ کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں پلیز. بسم اللہ الرحمن الرحیم, ہم نے کل اپنے روٹری کلب رائل کی طرف سے میٹنگ کی تھی اور اس میں تقریباً ہم سب دوستوں نے مل کے یہ فیصلہ کیا اس وقت جو صورتحال ہے اس کے مطابق راشن کو پرائیورٹی دی جائے, تو پھر ہم نے دوستوں نے کوئی 4,00,000 روپے اپنے کلب سے کنٹریبیوٹ کیا اور اس کے مطابق جو فیملی کے کھانے کا سامان ہے اس کا مفت جو ہے آرڈر بھی لیے ہیں اور وہ ہم ہمارا ارادہ ہے کہ ڈلیور کر دیا جائے, تو اس میں ہم نے پلان یہی بتایا کیا ہے کہ مختلف ایریاز میں جو جو دوست رہتے ہیں ایک گاڑی جائے اور وہاں چلے جائے اور دو دو لوگ کی ٹیم بنا دی گئی ہے, تو وہ ٹیمیں بلکہ میں تو تنظیم صاحب سے کہوں گا اگر سیکرٹری کو اگر آپ ٹائم دے رہے ہیں ہمیں تو ہم بھی کوشش کریں کہ مزید اور پیسے بھی اکٹھے ہو جائیں اور ان لوگوں کو راشن بھی تقسیم کیا جائے, باقی ہر دوست اپنے اپنے اینڈ پہ بہت کام کر رہے ہیں, تو ہم نے سوچا کہ فوری طور پہ اس ہفتے راشن کی ڈسٹریبیوشن کی جائے, اس کے لیے ہم نے 2-3 کمپنیوں سے کوٹیشن بھی لی ہے جس کی اچھی پرائز ہوگی اس کو آرڈر دے دیا جائے گا, اور سیٹرڈے کو ہمارا پروگرام ہے 1-2 بجے کے درمیان, تو اگر کوئی دوست ہمارے ساتھ جوائن کرنا چاہے تو بڑی خوشی ہوگی, میں کیونکہ ڈیفینس ادھر رہتا ہوں ٹینٹ ایریا میں اصلی ٹائم میں, تو جو دوست جہاں پہ ہیں اگر ہمارے ساتھ جوائن کرنا چاہیں تو بہت اچھی بات ہے, اور ہمارا جو کلب کے ساتھ جو روٹری کا کلب ہے انہوں نے جو ڈیسائڈ کیا ہے کہ ٹینٹ ایریا میں جہاں پہ بیٹھے تھے مزدور اور پینٹ والے وہاں پہ کوئی نہیں ان کے پاس ہوتا, ان کو جا کے اگر ہم یہ چیزیں ڈلیور کر دی جائے تو وہ اپنی فیملی میں 1-2 ہفتے کا راشن ملنے سے تھوڑا سا سیکیور ہو جائے, ہماری کوشش یہی ہے کہ ہر 2 ہفتے بعد یہ لوگوں کو دیا جائے. بہت شکریہ, بہت شکریہ جی انعام صاحب, سب لوگ ماشاءاللہ اپنی اپنے لیول پہ اچھی اچھی چیزیں کر رہے ہیں, تو اب میں ذرا تبسم بھائی صاحبہ سے کہوں گا کیونکہ یہ راشن ڈسٹریبیوشن میں ان کا بھی کافی کنٹریبیوشن ہے, جی پلیز ذرا اپنے بتائیے. السلام علیکم, وعلیکم السلام. سب سے پہلے تو تعظیم صاحب کا بہت بہت شکریہ کہ جنہوں نے یہ ایک انیشیٹو زوم پہ لیا ہے اور ہم سب روٹیرینز کو اکٹھا کیا اور زندگی کا احساس واپس ملا ہے کہ ہم واقعی زندگی کی طرف ہیں, ورنہ گھروں میں بیٹھ کے تو بہت وہ عجیب سا ہو رہا تھا سارا, ڈپریشن بھی ساتھ میں. اچھا ہمارے کلب کی ایکٹیویٹی میرے صاحب نے آپ لوگوں کو بڑا اچھے سے بریف کیا ہے کہ ہم لوگ کس طرح چیزیں کر رہے ہیں, تو ابھی جو ہمارا فوڈ بینک جو ہم لوگ 2 سال سے اس کو ہمارا یہ جو پرماننٹ ایک پروجیکٹ ہے جو ہم 2 سال سے ماشاء اللہ کر رہے ہیں, تو اس کا اس کو ہم نے کنورٹ کیا ہے اس میں رمضان اس راشن میں, جو کہ ہم ارلی اب رمضان راشن بھی آ رہا تھا تو اس کو ہم نے ارلی کر لیا ہے, تو اس کے جیسے کہ میں سب نے بتایا کہ ہمارا جو کریانہ اسٹور ہے اسی کے پاس ہم لوگوں نے اپنے بیگ وغیرہ پریپیئر کرا کے وہاں پہ رکھوائے ہیں اور آج سے اس کی ڈسٹریبیوشن اسٹارٹ ہوئی ہے, اور کیونکہ اپنی سیفٹی بھی ضروری ہے, میں سب کی طرف سے بہت ڈانٹ پڑتی ہے کیسے مت نکل پڑو باہر, تو فون کال کے اوپر جو ہے وہ اس کو ہم شور کرتے ہیں اور وہ بیگ وہاں سے چلا جاتا ہے. دوسری چیز جو میں سیفٹی کے لحاظ سے آپ لوگوں کو بھی ایک ایڈوائز کرنا چاہوں گی کہ جس طرف کے حالات جا رہے ہیں سوسائٹی میں ایک پینک اور ایک ڈپریشن والا ایلیمنٹ ضرور ہے, تو ایک جو چیز سامنے آئی ہے کچھ رابری کیسز بھی اور اس طرح کے کیسز بھی سامنے ہمارے ایریاز میں آئے ہیں کہ لوگ تھوڑا سا اس طرف بھی جا رہے ہیں کیونکہ وہ ایک برداشت کا ایلیمنٹ کم ہوا ہوا ہے, تو تھوڑا سا آپ لوگ اپنے آپ کو مطلب کہ اپنے پوائنٹس کو اپنے گھروں کو اس طرح ہائی لائٹ مت کروائیے, جو ہے جو چیز ڈسٹریبیوٹ کرنی ہے وہ کریانہ اسٹور سے کروائیں, اپنا گھر اپنا آفس اپنا پوائنٹ جو ہے پلیز اس کو ہائی لائٹ مت کرائیں, کیونکہ ایسی چیزیں ایسے کیسز سامنے آ رہے ہیں, تو یہ تھوڑی اپنی سیفٹی بھی ضروری ہے. اللہ اور انشاءاللہ
آفت سے ہمیں جلدی ہماری نجات دلائیں گے. بہت شکریہ, بہت شکریہ. تو بس آپ نے بھی ایک سیفٹی میجر کو بھی سامنے رکھتے ہوئے ایک اچھا ایکسپیرینس آپ نے شیئر کیا. خالد صاحب ملتان سے ذرا یہ اپنے ویوز دیں. آپ السلام علیکم تمام ویورس. میں بڑا خوش ہوں تعظیم بھائی نے دوبارہ ہمیں اکٹھا کر لیا, اور سب کو دیکھ کر بڑی خوشی ہو رہی ہے, خواجہ صاحب کو, تبسم, اور تمام دوسرے روٹیرینز کو. میرا نام سیپالیوں پر آتا ہے, چلیں ٹھیک ہے. نہیں جی نہیں, ایسی بات نہیں ہے خواجہ صاحب. اور یہ جو جٹ صاحب کی تصویر کبھی کبھی آ جاتی ہے, ماشاء اللہ مصروف ہیں. ایسا ہے کہ میں تمام صورتحال کو دیکھتے ہوئے بغور جب ہم نے دیکھا, اور جب ہم گاڑی پر نکلتے ہیں تو جو پیشہ ور قسم کے لوگ ہیں وہ گاڑی کی طرف چپٹتے تھے, اور اس حوالے سے ہم نے پھر یہ فائنل کیا کہ جو لوگ سفید پوش اور خوددار ہیں وہ اس میں پیچھے رہ جاتے ہیں, اور وہ بیچارے تنگ دست یا تنگ حال ہوئے ہیں. اس روشنی میں ہم نے یہ فائنل کیا کہ ہم مضافات میں اور جو کمزور لوگ وہاں پر رہتے ہیں ان لوگوں سے ہم نے ڈیٹیل لی, اور جن لوگوں کے کھاتے کئی کئی ماہ سے پینڈنگ تھے یا ریسنٹلی کچھ عرصے سے پینڈنگ ہیں, ہم ان کے وہاں پر ہم ان کے اکاؤنٹس کوشش کر رہے ہیں کلیئر کرنے کی. اس طرح یہ ہے کہ کم سے کم خوددار اور سفید پوش لوگوں تک مدد پہنچنے جو ہے. اس کے علاوہ نیکسٹ, اب چونکہ اپریل شروع ہے تو ہم نے جو نیکسٹ فوکس یہ شروع کیا کہ جو ہمارا یہ میپکو ہے اس میں ایس ڈی او نے ایک یا دو لائن مینس کو مینج اس میں اسائن کیا ہوتا ہے کہ جن لوگوں نے پیمنٹس نہیں کی ان کے وہ میٹر کاٹ دے. تو ہم ان لوگوں سے رابطہ کر رہے ہیں کہ ایسے لوگ جو اپنا بجلی کا بل نہیں پے کر پائیں گے اور جن کے یونٹس کم یوز ہوئے ہوئے ہوتے ہیں یا مناسب فیملی ہے, ہم لوگ ان کے بجلی کے بل پے کرنے کی طرف جا رہے ہیں. اس میں وہ بات جو تبسم نے بھی ابھی کی ہے کہ ہم لوگ خود بھی اسی طرح اوپن سامنے نہیں آئیں گے, اور ہمارے آفیسز اور گھر بھی سامنے نہیں آئیں گے, اور اس طرح سے وہ لوگ جو ضرورت مند ہیں ان کی ضرورت بھی پوری ہو جائے گی. ایسے ہم ان دو چیزوں پر کام کر رہے ہیں. بلال صاحب, اب یہ ہے کہ اس وقت ہم ٹائم آؤٹ میں چلے گئے ہیں, ہو سکتا ہے پانچ منٹ بعد بند ہو جائے, لیکن بند ہونے کے دو منٹ بعد پھر آن کر دیں. تو ٹھیک ہے جی, میں چاہوں گا کہ اب فہیم مسکر صاحب اپنا تھوڑا بتائیں, بس ہمارے پاس پانچ منٹ ہے, دو دو منٹ لے لیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سب کو سلوٹ. جو جو افراد, جو جو فیملیز, جو جو لوگ اس سارے خیر میں حصہ لے رہے ہیں, روٹری کلب آف لاہور شرقی نے تین دن پہلے اپروکسیمیٹلی 2000 سینیٹائزرز بنا کے ہم نے ڈسٹریبیوٹ کیے ہیں, ماسک ڈسٹریبیوٹ کیے ہیں, اور کوشش کی ہے کہ یہ ان لوگوں کو ڈسٹریبیوٹ کیا جائیں جو اسٹورز کے باہر گارڈس ہیں یا ہماری جو پولیس سیکیورٹی پہ تھی, ناکے پہ تھی, ان کو ڈسٹریبیوٹ کیے ہیں, اور اس کے علاوہ ایسے لوگوں کو جن کا تعلق ڈائریکٹ پبلک کے ساتھ تھا ان کو ڈسٹریبیوٹ کیے. لوگوں نے بہت اپریشیٹ کیا. ہم کوشش کریں گے کہ اس کو دوبارہ ایک دفعہ اور ٹرائی کریں. اس کے علاوہ ہمارا روٹین میں جو راشن پروجیکٹ ہوتا ہے ہر سال رمضان میں, اس کو ہم نے آج ہی ڈیسائیڈ کیا ہے کہ ہم لوگوں نے فنڈ ریزنگ جو ہے وہ فوراً دوبارہ سب کو کہہ دیا کہ جی ابھی ریڈی ہو جائیں, اور جس نے کنٹریبیوٹ کرنا ہے وہ اپنی اماؤنٹس ہمیں جمع کروا دیں, اور ہوپ فلی کہ ہم لوگ اس کو فوراً نہیں کرنے لگے اب, کیونکہ جو جہاں پہ ہم رہتے ہیں یا جہاں جہاں لوگ رہتے ہیں انہوں نے ساری آبزرویشنس دیکھی ہیں, تو موسٹ پروبیبلی دو سے پانچ دنوں کے درمیان اکثر لوگوں کو راشن مل جائے گا ان شاء اللہ, اگر جس طرح یہ کام لوگ کر رہے ہیں یا کوئی اور بڑی این جی اوز جو آلریڈی اس کام میں ہیں انہوں نے اپنی ٹیموں کو تیز کر دیا ہے, تو ہم لوگ موسٹ پروبلی ہم رمضان کی بجائے رمضان سے تھوڑا سا پہلے اس کو ری ڈسٹریبیوٹ کریں گے, تاکہ اگر کسی کو نہیں ملا ہمارا ایکچولی ایک پورے ایک ہم نے ایک بنائے ہوتے ہیں لوگوں کے نام, ہمارا ایک ڈیٹا بیس بنا ہوا ہے,
हम कोशिश करेंगे कि उनके अलावा और भी लोगों को ऐड करें, और इसके लिए आप सबसे दरख्वास्त है कि आप अपने अपने बेसिस पे, बेशक अपने हमसाए, अपने मोहल्ले में, अपने स्ट्रीट पे, कि जिसको भी इस तरह कर सकें तो प्रोजेक्ट हो सकता है इंडिविजुअल लेवल पे भी और क्लब लेवल पे। ये याद रखिएगा कि क्वांटिटी होना ज़्यादा ज़रूरी नहीं, थोड़ी अमाउंट हो मगर बहुत अच्छा काम कर। थैंक यू फहीम, बड़ा इंफॉर्मेटिव जाहिद मजीद साहिद साहब के लूंगा, और अगर ये बंद हो गया तो फिर वापस रिपीट भी हो जाएगा। जी जाहिद साहब की चवत नहीं था। जाहिद साहब आप सुन रहे हैं? मेरा ख्याल है जाहिद साहब का माइक जो है वो ऑन नहीं है। आवाज आ रही है आपको? इसको बंद करके दोबारा आपको